नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सुप्रीम कोर्ट ने आज अपने एक अक्सरियती फैसले में कहा कि मजहब, जात पात, नस्ल, फिरका या ज़बान की बुनियाद पर वोट देने की अपील दरअसल इंतखाबी कानून की दफात के तहत रिश्वत व बदउनवानी के अमल के मुतरादिफ होती है। चीफ जस्टिस टी.एस. ठाकुर और दीगर 3 जजों ने 4 के मुजमला 3 फैसले में कानूनी अवामी नुमाइंदगी की रिश्वत व बदउनवानी के अमल से निमटने से मुतालिक दफ़ा 123 के तहत इस्तेमाल करदा इसका मजहब का हवाला देते हुए कहा कि इसका मतलब वोटर्स, उम्मीदवारों और इनके एजेंटों के बशमूल तमाम का मजहब होता है। तहम 3 जजों यू ललित, ए.के. गोयल और डी.वाई. चंद्राचौड़ के अखिलती नजरिए में कहा गया है कि इसका मजहब के मायने सिर्फ उम्मीदवार का मजहब है। अक्सरियती नजरे से तीनों जजेस ने भी इत्तेफाक किया है और कहा कि इस किस्म के मसाइल से निमटते वक्त सेक्युलरिज्म को मलहूज रखा जाना चाहिए। अदालत उज़्मा ने 27 अक्टूबर को अपना फैसला महफूज कर दिया था, जो इस सवाल से मुतालिक था कि आया मजहब, फिरका या जात पात और ज़बान की बुनियाद पर वोट ना देने की अपील करना भी रिश्वत व बदउनवानी का अमल तस्वुर किया जा सकता है। क़ब्ल एक फैसले में यह तशरीह की गई थी कि इसका मजहब की इस्तिलाह का मतलब सिर्फ उम्मीदवार का मजहब या अकीदा ही होती है, जिसका हवाला कानून अवामी नुमाइंदगी और 123 के तहत दिया गया है। इस दफ़ा में कहा गया है कि किसी उम्मीदवार या इसके एजेंट या उम्मीदवार की इजाज़त से किसी भी दूसरे शख्स की जानिब से किसी मजहब, फिरका, जात पात, नस्ल या ज़बान की बुनियाद पर फिर किसी मजहबी या कौमी निशान के इस्तेमाल के ज़रिए किसी शख्स को वोट देने या वोट देने से एतराज़ की अपील करना रिश्वत व बदउनवानी के अमल के मुतरादिफ है, जिससे किसी उम्मीदवार के इंतखाब के इम्कानात को तक़वियत मिल सकती है या किसी दूसरे उम्मीदवार के इंतखाब के मौक़े मुतासिर हो सकते हैं। कांग्रेस ने आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम किया, जिसके जरिए मजहब के नाम पर वोट मांगने से इनकार कर दिया है और कहा कि इस तरह ये बात दोबारा साबित हो गई कि वो बुनियादी इक़दार क्या है जिन पर मुल्क की बुनियाद रखी गई है। फैसले के बारे में सवाल का जवाब देते हुए कांग्रेस के तर्जुमान मनीष तिवारी ने कहा कि इस सवाल का मुखातिब दर हकीकत बीजेपी है, लेकिन इससे भी ज़्यादा खुशी की बात यह है कि ये एक बेहतरीन फैसला है जिसका हर एक को खैर मकदम करना चाहिए। मरकजी वजीर मुमलिकत बराए अक़लियती उमूर आज़ादाना चार्ज मुख्तार अब्बास नकवी ने आज हज कमेटी ऑफ इंडिया मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करते हुए हज उमूर से मुतालिक तमाम कामकाज को डिजिटल तरीके पर करने की एक नई पहल की है, जिसका मकसद सफ़र हज के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त देने के अमल को फ़रोग़ देना है। मुंबई में वाक़े हज हाउस में मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च करते हुए नकवी ने कहा कि मरकजी वज़ारत अक़लियती उमूर भी डिजिटल इंडिया की मुहिम के साथ मुकम्मल तौर पर वाबस्ता होकर इसको मज़ीद मुस्तहकम कर रही है। हमारी वजारत ने इस बार हज दरख्वास्त के अमल को ऑनलाइन डिजिटल कर दिया है। मरकजी हुकूमत हज 2017 के सफ़र पर जाने वाले ख्वाहिशमंदों की तरफ से ऑनलाइन दरख्वास्त देने के अमल को बड़े पैमाने पर हौसला अफजाई कर रही है, ताकि आसानी और शफाफियत के साथ लोग आइंदा सफ़र हज के लिए दरख्वास्त दे सकें। हज कमेटी ऑफ इंडिया मोबाइल एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पर आज से ही दस्तियाब होगी। नकवी ने कहा कि इस एप्लीकेशन का आगाज़ होने से आज़मीन को ऑनलाइन दरख्वास्त दाखिल करने में बड़ी सहूलत होगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर जनाब मोहम्मद महमूद अली ने ऐलान किया कि जारिया साल तेलंगाना के लिए हज कोटे को 2800 से बढ़ाकर 5000 करने मरकज से नुमाइंदगी की जाएगी। उन्होंने हैदराबादी रुबात में जारिया साल 1100 आदमीन के क़याम की गुंजाइश फराहम करने का भी तयक़ुन दिया। डिप्टी चीफ मिनिस्टर आज हज हाउस में हज 2017 के दरख्वास्त फॉर्म्स की इजराई तकरीब से खिताब कर रहे थे। मोहम्मद महमूद अली ने आज़मीन हज को दरख्वास्त फॉर्म जारी किए और इस तरह रियासत के तमाम 31 अजला में हज दरख्वास्तों की इजराई का आगाज़ हो चुका है। 24 जनवरी दरख्वास्तों की इजराई और कबूलियत की आखिरी तारीख होगी। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने हुकूमत की जानिब से गुज़िश्ता 2 बरसों की तरह जारिया साल भी आज़मीन हज के लिए बेहतरीन इंतजामात का तयक़ुन दिया और कहा कि तेलंगाना रियासत के क़याम के बाद 3 मरतबा हुकूमत को आज़मीन हज की खिदमत का मौका मिला है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव आज़मीन हज की खिदमत के सिलसिले में काफ़ी संजीदा है और उन्होंने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो बेहतर से बेहतर खिदमत के लिए बजट की कोई परवाह ना करें। वज़ीर आला का यकीन है कि आज़मीन हज की खिदमत दरअसल अल्लाह के मेहमानों की खिदमत है और इसमें खिदमत गुजार को भी हज के बराबर सवाब हासिल होता है। जिस तरह चंद्रशेखर राव मुल्क के नंबर 1 चीफ मिनिस्टर हैं, इसी तरह हज इंतजामात में भी तेलंगाना मुल्क में सर फहरिस्त है। आज सरपरस्त अपने बच्चों की तालीम और मुस्तकबिल के लिए फ़िक्रमंद है। SSC के नतायज में गुज़िश्ता बरसों से कामयाबी के तनासुब में जो इजाफा हो रहा है, इसमें सियासत का ये क्वेश्चन बैंक काफ़ी मददगार साबित हुआ है।
ان خیالات کا اظہار جناب زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست نے SSC انگلش میڈیم کوسچن بینک کی رسم اجرائی انجام دیتے ہوئے محبوب حسین جگر ہال میں طلبہ اور سرپرستوں کے کثیر اجتماع کو خاطب کرتے ہوئے کیا اور کہا کہ آج سے 15-16 برس قبل جب SSC کے نتائج بہت کم آ رہے تھے اور بعض سرکاری اسکولز اور اردو میڈیم کے اسکول صفر نتیجہ پیش کر رہے تھے، تب روزنامہ سیاست نے SSC کوسچن بینک کی مفت اشاعت کا بیڑا اٹھایا اور اردو میڈیم کے ساتھ SSC زبان دوم، تیلگو اور انگلش میڈیم کے امتحانی نمونے سوالات کے مطابق کتب کی اشاعت کا سلسلہ شروع کیا گیا، جو ہر سال پابندی کے ساتھ جاری ہے اور اس سے کامیابی کے فیصد تناسب میں بہت اضافہ ہوا ہے۔ 50% سے بڑھ کر 80% طلبہ آج انہی گائیڈ سے استفادہ کرتے ہوئے کامیاب ہو رہے ہیں۔ انہوں نے سلسلہ تقریر جاری رکھتے ہوئے کہا کہ طلبہ اپنے مستقبل کا کیریئر بنانے کے لیے صرف ڈاکٹر یا انجینئر ہی کو نہ اپنائیں، پیرامیڈیکل شعبے میں نرسز، کمپیوٹر جو آج کی ضرورت ہے اور دیگر شعبے جات میں بھی کافی شاندار کیریئر کے موقع ہے۔ اسکولی طلبہ کو انفرادی طور پر یہ گائیڈ بالکل مفت حاصل کرتے ہوئے اس سے بھرپور استفادے کی اپیل کی۔ دہلی سے تشریف لائے مہمان خصوصی ماہر تعلیم AR شروانی نے اپنی تقریر میں ادارے سیاست کے مختلف شعبے جات میں کیے جانے والے خدمات کی پرزور ستائش کرتے ہوئے کہا کہ اس کی نظیر ملک بھر میں نہیں مل سکتی۔ انہوں نے بانی ایڈیٹر سیاست جناب عابد علی خان مرحوم سے اپنی رفقت کے حوالے سے کہا کہ سیاست صرف اخبار ہی نہیں، ایک تحریک ہے اور اردو صحافت میں اس کو ستون اول کا ملک بھر میں مقام حاصل ہے۔ انہوں نے مسلم قوم کو دیگر ابنائے وطن کے شانہ بشانہ چلنے کا مشورہ دیتے ہوئے اپنے ماضی کو دیکھ کر مستقبل کی منصوبہ بندی کرنے اور کامیابی کی شرح میں اضافہ اور اس کو دوسرے سے تقابل کرنے کا مشورہ دیا۔ نامپلی کرمنل کورٹ کے چیف میٹروپولیٹن مجسٹریٹ نے آج خطرناک راڈی شیٹر ایوب خان کو 8 دن کی پولیس تحویل منظور کی۔ راڈی شیٹر کی غیر قانونی سرگرمیوں اور فرضی پاسپورٹ کی حصول کے لیے قائم کی گئی اسپیشل انویسٹیگیشن ٹیم اسے کل چنچل گڑھ جیل سے حراست میں لے کر تفتیش کا آغاز کرے گی۔ ایوب خان کی گرفتاری کے بعد ساؤتھ زون پولیس نے اسے 10 دن کی پولیس تحویل میں دینے عدالت میں درخواست داخل کی تھی، جس پر مجسٹریٹ نے آج احکامات جاری کرتے ہوئے راڈی شیٹر کو 8 دن کی پولیس تحویل کی منظوری دی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ ساؤتھ زون پولیس کامٹی پورہ پولیس اسٹیشن میں فرضی پاسپورٹ کے حصول سے متعلق کیس میں تفتیش کرے گی اور 1 دن کے لیے چندران گٹا پولیس دھمکانے کے ایک مقدمے میں اسے تحویل میں لے کر تحقیقات کرے گی۔ واضح ہے کہ کمشنر پولیس مہندر ریڈی نے راڈی شیٹر ایوب خان کی جانب سے تیسرا فرضی پاسپورٹ گولکنڈے کے پتے پر حاصل کرنے کے بعد اس معاملے کی مکمل تحقیقات کے لیے SIT تشکیل دی اور ACP چارمینار کے اشوک چکرورتی کو SIT سربراہ مقرر کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے کارپوریٹ و خانگی ہاسپٹلز میں حاملہ خواتین کی ضرورت نہ ہونے پر بھی آپریشن سے زچگی کرنے پر تشویش کا اظہار کیا اور غریب حاملہ خواتین کی 100% زچگی سرکاری ہاسپٹلز میں کرانے، ضروری اقدامات کرنے، زچہ بچے کی فلاح و بہبود کے لیے خصوصی اقدامات کرنے، زچگی کے بعد 3 ماہ تک خصوصی کٹ کی فراہمی کے لیے منصوبہ بندی تیار کرنے حکام کو ہدایت دی۔ 2017-18 کے بجٹ میں ان اسکیمات کا اعلان کرنے، محکمہ صحت کے بجٹ میں معقول اضافہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ خاتون IAS عہدیداروں نے تمل ناڈو میں ہیلتھ اسکیم پر کیے جانے والے عمل کا جائزہ لینے کے بعد چیف منسٹر KCR کو رپورٹ پیش کی، جس پر چیف منسٹر نے آج پرگتی بھون میں محکمہ ہیلتھ کے عہدیداروں کا اجلاس طلب کیا اور عہدیداروں کو مشورہ دیا کہ غریب حاملہ خواتین کی زچگی 100% سرکاری ہاسپٹلز میں کرانے عوام میں بڑے پیمانے پر شعور بیدار کریں اور ترغیبی انعامات کا اعلان کریں۔ دلسوخ نگر بم دھماکے کے معاملے میں خصوصی عدالت کی جانب سے پھانسی کی سزا پانے والے 5 مسلم نوجوانوں کے خلاف حیدرآباد ہائی کورٹ میں داخل درخواست کی سماعت کے دوران آج 2 رکنی بینچ نے مسلم نوجوانوں کی پھانسی کی سزا پر اپیل کی سماعت مکمل ہونے تک روک لگا دی۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق حیدرآباد ہائی کورٹ کی 2 رکنی بینچ نے جسٹس CV ناگ ارجن ریڈی اور MS جیسوال پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے قومی جانچ ایجنسی کی جانب سے ملزمین کو نچلی عدالت کی جانب سے ملی پھانسی کی سزا کی توثیق کے لیے درخواست داخل کی تھی، جس کے دوران جمعیت العلماء مہاراشٹر ارشد مدنی کی جانب سے مقرر کیے گئے ایڈوکیٹ R مادھون نے عدالت کو بتایا کہ وہ نچلی عدالت کے فیصلے سے قطعی مطمئن نہیں ہیں اور وہ نچلی عدالت کے فیصلے کو چیلنج کریں گے۔ استغاثہ کے وکیل وشنو وردھنا ریڈی نے عدالت کو بتایا کہ NIA قانون کے مطابق نچلی عدالت کا فیصلہ آنے کے بعد حکومت کو فیصلے کی توثیق کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع ہونے کے لیے صرف 30 دنوں کی مہلت ہوتی ہے، لہٰذا حکومت نے قانون کی پاسداری کرتے ہوئے اپیل دائر کر دی ہے، جس پر جلد از جلد سماعت عمل میں لائی جائے۔ فریقین کے دلائل کی سماعت کے بعد 2 رکنی بینچ نے نچلی عدالت کے پھانسی کی سزا کے فیصلے پر فوری روک لگا دی۔ واضح ہے کہ بم دھماکوں کے بعد NIA نے ملزمین تحسین اختر، شیخ اعجاز، اسد اللہ اختر، ضیاء الرحمان عرف وقاص، یاسین بھٹکل کو گرفتار کیا تھا اور ان کے خلاف غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام والے قانون اور تعزیرات ہند کی مختلف دفعات کے تحت مقدمہ قائم کیا گیا تھا، جس کی سماعت گزشتہ ماہ عمل میں آئی تھی، جس میں عدالت نے 5 ملزمین کو قصوروار ٹھہرایا تھا اور پھانسی کی سزا تجویز کی تھی۔